بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج وسیم ٹپس فار ہیلتھ کی طرف سے آپ کے ساتھ ایک سروے شیئر کر رہے ہیں کہ جب ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا انجیکشن ضروری ہے تو بہت سے لوگوں نے کہا نہیں، لیکن بعض صورتوں میں ایسا نہیں ہے، جیسا کہ حفاظتی ٹیکہ جات اور بہت سے اہم ٹیکے ہیں۔ آج ہم جس ٹیکے کے بارے میں ذکر کریں گے اس کو ہم ٹیٹنس کا ٹیکہ کہتے ہیں۔ ٹیٹنس کا جراثیم سڑک پر موجود دھول، مٹی اور گوبر میں پایا جاتا ہے۔ یہ جراثیم زخم کے ذریعے جسم میں منتقل ہو جاتا ہے۔ اس بیماری میں مریض سیدھا یا تیر کی طرح اکڑ جاتا ہے، جھٹکوں کے دورے پڑتے ہیں۔ اس بیماری کو اگر ابتدا ہی میں پکڑ لیا جائے تو ٹھیک، ورنہ اس سے موت بھی واقعہ ہو سکتی ہے۔ لہٰذا کسی قسم کی ایکسیڈنٹ کی چوٹ یا زخم کیل اور کانٹے کے چبھنے کو نظر انداز نہ کریں اور فوری طور پر قریبی ہاسپٹل میں جائیں، جہاں ماہر معالج آپ کی کیفیت کے مطابق علاج تجویز کرے گا۔ اور اگر معالج آپ کو ٹیٹنس کے انجیکشن کا کہے تو اس چیز سے انکار نہ کریں اور انجیکشن لگوا لیں تاکہ ہم اس بیماری سے بچ سکیں اور اس پیغام کو پھیلا کر دوسروں کو بھی اس بیماری سے بچایا جا سکتا ہے۔ لہٰذا اس پیغام کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو دوسروں کے لیے مفید ہے۔ تھینک یو۔